अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम राइट एंगल और मैं हूं अली मुमताज़। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करने जा रहे हैं मौजूदा सियासी सूरत हाल को लेकर, जिसमें जो हुकूमत के लिए बड़ा खतरा था वो खतरा टल चुका है। हुकूमत को ये लग रहा था कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस या उससे पहले वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की बात हो रही थी, एक अहम रुकावट थी जिसको उन्होंने अबूर करना था, कामयाबी से अबूर किया, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हासिल किया प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने। फिर उसके बाद तहरीक अदम एतमाद पंजाब में और पीडीएम मुतहरिक है, लॉन्ग मार्च भी होगा। मार्च में ही इस लॉन्ग मार्च को लेकर जो अब हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ बंदिशें, पाबंदियां लगाई जा रही हैं कोविड के फैलाव की वजह से, वो लोगों की तरफ से ये राय सुनने को मिल रही थी कि जी ये कोई इतना कोरोना फैल नहीं रहा है, ये गवर्नमेंट सिर्फ लॉन्ग मार्च को फ्लॉप करने के लिए, नाकाम बनाने के लिए कर रही है। लेकिन अब ये लॉन्ग मार्च मुलतवी हो चुका है। हुकूमत के लिए एक कह सकते हैं कि रिलैक्सिंग पीरियड है जो चल रहा है। लेकिन क्या अब भी पीडीएम दोबारा से मुतहरिक हो सकती है? क्या पीडीएम दोबारा से एक पेज पर आ सकती है? जो हाथ मिलाया था तमाम इत्तेहादियों ने, वो एक दूसरे से हाथ क्या छुड़ा दिया है या सिर्फ कुछ देर के लिए एक दूसरे से मुंह मोड़ा है, फिर लौट कर वापस आ जाएंगे? और ये एक ऐसा इत्तेहाद कि जिसको पहले से भी कहा जा रहा था कि एक गैर मामूली या गैर फितरी इत्तेहाद है, ये आपस में एक दूसरे के साथ चल ही नहीं सकते, इनकी आपस में बन ही नहीं सकती, सिर्फ मफादात की सियासत है और अपना अपना मफाद लेकर चल रहे हैं। खैर, हर सियासी जमात का अपना मफाद होता है, लेकिन सबका एक ही उस वक्त मकसद और मिशन नजर आ रहा था, और वो था कि हुकूमत का तख्ता उल्टाया जाए। तो अब आने वाले दिनों में क्या होगा, इस पर हम आज के प्रोग्राम में बात करेंगे मौजूद मेहमानों के साथ। डिस्कशन का बाकायदा आगाज करने से पहले हमें लेना है मुख्तसर वक्फा। मुलाकात होगी वक्फे के बाद। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। आज के प्रोग्राम में हमारे मौजूद मेहमानों का तारुफ हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से राजा यासिर हुमायूं साहब ने। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। पीएमएलएन से हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर निसार चीमा साहब ने। चीमा साहब, आपके बहुत बहुत शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस ऑन द शो टुनाइट। सबसे पहले यासिर हुमायूं साहब, आपकी तरफ आते हैं, क्या खतरा अब भी है या खतरा टल गया? देखिए, पॉलिटिक्स में तमाम पॉसिबिलिटीज हर वक्त खुली होती हैं। खतरा नहीं भी है और है भी, और हर वक्त रहता है। तो आपका कुछ भी नया जो है वो टर्न आ सकता है। अगर आप ये कहें कि जी आज जो है ये फैसला हो गया और ये हतमी हो गया या कोई हतमी चीज होगी, तो ये कभी पॉलिटिक्स में नहीं होता। ये हर रोज जो है सूरत हाल चेंज होती रहती है, और जब तक आप गवर्नमेंट में रहते हैं, अगर स्पेशली आप एक थिन मेजॉरिटी के साथ जीते हुए हों, तो मेरा ख्याल है कि आपको तैयार रहना चाहिए हर किस्म के हालात का मुकाबला करने के लिए। ठीक, आप हमारे साथ जी आजिज धामरा साहब भी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। धामरा साहब, आपके बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने ज्वाइन किया। साहब, चीमा साहब, आपने हाथ में लाया 11 इत्तेहादी थे जो एक साथ थे, बज़ाहिर साथ थे, जबकि सब ये कहते रहे हैं कि ये साथ कोई ज्यादा लंबा चलने वाला नहीं है। अब जबकि ये साथ छूट गया है, तो अब इस साथ के छूटने के बाद अब आपकी पार्टी का क्या लाएअमल होगा? कैसे आगे बढ़ेंगे? कैसे अपने मामलात को मैनेज करेंगे? जहां 26 तारीख को आपने लॉन्ग मार्च करना था, उसी तारीख को मरीम नवाज साहिबा को भी बुला लिया गया। सब मैं नहीं समझता के साथ छूट गया है। मैं तो देखे उन लोगों में से हूँ जो आखिरी वक्त तक पर उम्मीद रहते हैं। और देखिए, चूंकि देखिए ये मामला है स्ट्रेटजीज के हवाले से इख्तलाफ राय का, लाए अमल जो है उसमें 100 इख्तलाफ हो सकते हैं। डिफरेंस ओपिनियन जो है, ऑनेस्ट डिफरेंस ओपिनियन, उसकी गुंजाइश तो होती है पार्टियों के अंदर भी और पार्टियों के दरमियान भी। लेकिन असल जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि क्या जो मंजिल है, जो ऑब्जेक्टिव है, जो हदफ है, क्या उसके बारे में भी कोई वहाम है, कोई कंफ्यूजन है, कोई डिफरेंस ओपिनियन है? उसके बारे में कतन कोई इख्तलाफ राय नहीं है, और मुकम्मल यकसुई है पीडीएम की तमाम जमातों में भी और पूरी कौम में भी। और वो क्या है हदफ कि ये जो है ये पीटीए हुकूमत जो अजाब की शक्ल में मुसल्लत कर दी गई है, इससे निजात हासिल करनी है। अब निजात हासिल करने के लिए, वो ऑब्जेक्टिव अचीव करने के लिए, चीमा साहब वाकई में निजात हासिल करना चाहते हैं या सिर्फ सियासत की जा रही है? क्योंकि कुछ जराए ये भी कहते हैं कि पीएमएलएन खुद नहीं चाहती कि अभी हुकूमत संभाले, क्योंकि पीएमएलएन को नजर आ रहा है कि मौजूदा मसाइल क्या हैं, उसमें पीएमएलएन भी डिलीवर नहीं कर पाएगी। नहीं, हम ये आपने सही कहा कि हम नहीं चाहते कि इस वक्त ये है कि हम हुकूमत संभालें। हम चाहते हैं कि नए मैंडेट के लिए अवाम के पास जाया जाए। नए इलेक्शन जो है, मैं समझता हूँ कि मौजूदा सारा बहरान जो है, सियासी बहरान, उसका हल जो है नए इलेक्शन है, और अवाम के पास हम जाएं, नया मैंडेट लेके आए, अवाम जिनको चाहें मुंतखब करें, और अवाम के मुंतखब नुमाइंदे जो हैं नई हुकूमत तश्कील दें। ये है हमारी सोच जी। ठीक, आजिज धामरा साहब, काफी अरसे से ये मुतालबा था और ये कहा जा रहा था जी इस्तीफे देंगे। मरीम नवाज साहिबा का वो मशहूर जुमला जो कि अब तमाम टेलीविजन चैनल्स पे भी चलता है, जिसमें उन्होंने अपनी तकरीर में कहा था कि अब होगा आर या पार,
تو آپ نے اتنی ہوپس بلڈ کی اپنے اتحادیوں کی، اور پھر آخر میں آپ نے صاف انکار کر دیا کہ ہم استعفے ابھی نہیں دے سکتے، اور پھر آپ نے اس کو مؤخر کرنے کے لیے ایک وجہ یہ بتائی کہ ہمیں اس پر مزید سوچنے کا وقت چاہیے جو سی ای سی میں ہوگا۔ سوچنے کے لیے تو آپ کے پاس پہلے بھی وقت تھا، آپ کو پہلے سے معلوم تھا کہ پی ڈی ایم کے باقی آپ کے جو اتحادی ہیں وہ کیا مطالبہ کر رہے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ استعفے دیے جائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، پی ڈی ایم ایک اتحاد ہے اور اس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز بیٹھی ہیں، ان کا اپنا طریقہ کار ہے، اور یہ اجلاس جب ہو رہا تھا تو اس کی ایجنڈا میں یہ شامل نہیں تھا کہ استعفیٰ دے کے اور ہم لانگ مارچ شروع کریں گے۔ جب نہیں تھا تو ظاہر ہے اس اتحاد کی ایک پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنا ایک موقف رکھا ہے کہ ہم سی سی میں جا کے اپنی پارٹی کے اندر کا مینڈیٹ لے کے پھر ہم اتحاد میں بات کریں گے، اتنی سی بات ہے۔ اور تمام پارٹیز نے یہ کہا ہے کہ ٹھیک ہے جی آپ سی سی کریں، یہ ایک بات ہے میرے خیال میں۔ اس پہ میڈیا میں جس طرح ڈسکشن چیزیں ہو رہی ہیں بے شک ہونی چاہیے، کیونکہ پی ڈی ایم اپوزیشن کا ایک بہت بڑا اتحاد ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ جس طرح یہ قوم بھگت رہی ہے حکمرانوں کو، ان کی نالائکیوں کو، کوتاہیوں کو، مہنگائی کو، وہ بھی چیزیں ڈسکس ضرور ہونی چاہیے۔ مگر میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ کافی دنوں سے ٹاک شو کے سارے ٹائم صرف پی ڈی ایم کی اس پالیسی پہ، یہ ہماری پالیسی کا حصہ ہے، ڈسکشن ہوتی ہے۔ اس کے بعد جس طرح لیکن دامرا صاحب ڈسکشن تو پہلے بھی ہو سکتی تھی، اور دوسرا جب آپ کا مومنٹم بنا ہوا تھا اور 26 مارچ کی تاریخ کا بھی اعلان تھا، اور اس سے پہلے بھی یہ تاثر بنا تھا کہ جو تاریخیں پی ڈی ایم دیتی ہے ان پر عمل نہیں ہوتا ہے، عین موقع پہ جا کے پھر کچھ اور فیصلہ سامنے آ جاتا ہے، اور پھر یہ بھی سب کہہ رہے تھے کہ جی یہ آپس میں چلنے والے نہیں ہیں۔ تو ان تمام خیالات کو، ان تمام تاثرات کو جو ہے وہ ایک طرف رکھتے ہوئے ان کو غلط ثابت کرنے کے لیے کچھ وقت لیتے، 1 دن 2 دن لے لیتے، 4 دن لے لیتے، فیصلہ کر لیتے، سی سی میٹنگ بلانا اور پھر فیصلہ کرنا کون سا مشکل تھا؟ دیکھیں، پہلی بات تو ہمارا ایک میگا ایونٹ ہو رہا ہے، وہ ہے شہید چیئرمین ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی برسی۔ وہ ہم اس لانگ مارچ کے ساتھ ساتھ اسلام آباد میں منانے کا اعلان کر چکے تھے۔ ہماری تمام تر لانگ مارچ کے لیے تیاری تھی، پورے سندھ بھر میں ہم نے دورے کیے ہوئے ہیں۔ صوبائی صدر نثار احمد کھوڑو صاحب نے تمام ڈسٹرکٹ اور ڈویژن لیول پہ ہم نے دورے کیے، ٹرانسپورٹ کا بندوبست کیا ہے، اور لانگ مارچ کے لیے ہم سیریس تھے، اس لیے سارا ہوم ورک کیا۔ تمام پارٹیوں نے اپنے اپنے حساب سے ہوم ورک کیا ہوگا۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک پوائنٹ ہے جس کو مزید ڈسکس کرنے کے لیے ایک سی سی میں جانے کی بات ہوئی ہے، تو اس پہ جو میگا ایونٹ ہے ہمارا وہ بھی ہوگا اور سی سی بھی ہوگی، اور ہم قیادت کو بتا دیں گے، پی ڈی ایم کی قیادت کو، یہ اتحاد ٹوٹا نہیں ہے، ایک پوائنٹ آف ویو ہے، ڈفرنس آف اوپینین ہے، اس پہ ڈسکشن ہوتی ہے۔ جس طرح انتخاب میں تمام جماعتوں نے کہا کہ ہمیں نہیں جانا چاہیے، مگر ہماری ریکویسٹ مانی گئی، جس کی وجہ سے ڈسکا کی دھند بھی ڈسکشن میں آئی، جس طرح ڈسکا پہ ڈاکہ بھی آپ کو نظر آیا، جس طریقے سے ان کے ہوم جو صوبہ ہے اس میں ان کو شکست ہوئی نوشہرہ میں، جس طرح یہ نیشنل اسمبلی میں ہارے، جس طرح یہ سینٹ چیئرمین کی الیکشن میں جو ڈاکہ ہے وہ ایکسپوز ہوا، تو یہ ساری چیزیں ڈسکشن کے بعد مانی ہوئی، اس چیز کے بعد سامنے آئی۔ تو اس پہ کوئی میرے خیال میں حماقت نہیں ہے کہ آپ ایک چیز پہ ڈسکس کریں اور کچھ ٹائم اگر کوئی پارٹی لے رہی ہے تو اس کو آپ نے دے دیا ہے۔ ٹھیک، یاسر ہمایوں صاحب، اب جب گورنمنٹ کو یہ سپیس ملا ہے، پہلے تو جتنے بھی ترجمان ہیں گورنمنٹ کے ان کا زیادہ وقت اسی میں گزرتا تھا کہ جو اپوزیشن کی طرف سے، پی ڈی ایم کی طرف سے بیانات آتے تھے ان کی کاؤنٹر سٹیٹمنٹس ہوتی تھی اور ان پہ رسپونڈ کرتے رہتے تھے، اور آپ کی جو گورننس ہے یا جو آپ کی پرفارمنس ہے، اگر کہیں بھی کوئی پرفارمنس ہے تو وہ ڈھکی چھپی تھی، وہ سامنے منظر عام پر نہیں آ رہی تھی۔ تو کیا اب آپ کی گورنمنٹ کو، بالخصوص پنجاب گورنمنٹ کو یہ سپیس ملی ہے، اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے گورننس کو بہتر بنایا جائے گا، یا اب بھی جو ہے وہ صرف توپوں کا رخ پی ڈی ایم کی طرف ہے کہ کہیں دوبارہ اکٹھے نہ ہو جائیں؟ دیکھیں، ان کا جواب دینے کے لیے جو ٹیم ہے وہ ایک الگ ٹیم ہے، اور گورننس کرنے کے لیے الگ ٹیم ہوتی ہے۔ یہ بات میں اس سے اگری نہیں کرتا کہ تمام کی تمام حکومت جو ہے ان کا جواب دینے میں مشغول تھی۔ ٹی وی ٹائم ظاہر ہوتا ہے، اس پہ جو ترجمان ہوتے ہیں پارٹی کے، انہوں نے اپنا موقف لینا ہوتا ہے۔ اب اگر کوئی وزراء ہیں تو اپنا کام کر کے آتے ہیں، اور شام کو جو ہے وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے جو ترجمانی کی جاتی ہے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ سارا دن آپ صرف یہی کرتے رہتے ہیں۔ تو گورننس کے جو ایشوز ہیں وہ اپنی جگہ پہ ہیں، اس میں امپروومنٹ بھی آ رہی ہے۔ اس میں سب سے بڑا جو پرابلم تھا وہ اکانومی کا تھا، اور تمام دنیا کی اکانومی آپ اٹھا کے دیکھیں تو تمام اکانومی کووڈ کے نتیجے میں ایک ڈاؤن فال ہوا، اور ریسیشنز میں چلی گئیں بڑی بڑی اکانومیز۔ ہم نے، میرا خیال ہے کہ بہتر پرفارم کیا ہے۔ اگر آپ ارد گرد کے ممالک کو دیکھیں تو پاکستان اس کووڈ کی سچویشن سے جس طرح نکلا ہے، یہ وہ لوگ یہ اپریشیٹ کر سکتے ہیں جو ارد گرد کے ممالک کو دیکھ رہے ہوں۔ کل ہی میں ایک وقت سے ملاقات کر رہا تھا جو انگلینڈ سے آئے تھے، اور ایک کینیڈا سے وقت آیا تھا۔
تو ان کے نزدیک تو جو کینیڈا میں اور انگلینڈ جیسے فرسٹ ورلڈ کے ممالک میں حالات ہیں اس سے بہت بہتر طریقے سے کورونا کو پاکستان میں ہینڈل کیا گیا اور اس کو ایکنالج بھی کیا گیا انٹرنیشنل سطح پہ. اور اگر پاکستان میں اس اتنی بری سچویشن نہیں ہے تو میرا خیال ہے گورنمنٹ کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے. اب باقی جو گورننس کے پرابلمز ہیں وہ ڈے ٹو ڈے ہیں, ان میں انشاءاللہ امپروومنٹ ہم لا بھی رہے ہیں, لائیں گے بھی. اور اس کو ٹی وی پہ شو کرانے سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ عوام کو وہ نظر آئیں, اور عوام کو تب نظر آتے ہیں جب عوام جو ہے اس کا فرسٹ ہینڈ بینیفیشری ہو. اگر میں تقریر کرتا رہوں کہ ہم نے یہ بھی اچھا کر دیا وہ بھی اچھا کر دیا اور اس کی کوئی پریکٹیکلی نظر کسی کو نہیں آ رہا ہوگا تو اس تقریر کا کوئی فائدہ نہیں. لیکن یاسر صاحب اس پر ہائی لائٹ تو ہونا چاہیے, بات تو ہونی چاہیے. جس طرح کل اب سے ٹھیک 24 گھنٹے پہلے اس وقت آپ کمشنر آفس میں موجود تھے, میٹنگ کنڈکٹ کر رہے تھے, تو اپنی پرفارمنس یا اپنی جو ایفرٹس ہیں ان کے بارے میں بتانا تو چاہیے. دیکھیں جو میں ایفرٹس کر رہا ہوں, یہ کمشنر آفس بیٹھ کے کل 9 بجے تک میٹنگ کر رہا تھا, جب تک اس کے اثرات عوام تک نہیں پہنچتے اس کو ٹی وی پہ آ کے بتانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ وہ خوشبو ہوتی ہے جو پھیل جائے خود بخود, اور آپ زبردستی کوئی چیز جو ہے کوئی امپوز نہیں کر سکتے, جعلی پبلسٹی کر کے آپ مشہور نہیں ہو سکتے. ہر چیز جینوائن ہونی چاہیے, اور پی ٹی آئی ایک جینوائن ترقی میں بلیو کرتی ہے. پاکستان کو ایک ایسی رستے پہ ڈالنا چاہتی ہے ایک حقیقی جو ہے تبدیلی آ سکے, اور وہ باتوں سے میرا خیال ہے کبھی ممکن نہیں ہے. وہ جب تک لوگ اس کو جب فیل کریں گے تو ووٹ بھی دے دیں گے, اور نہیں کریں گے تو نہیں ووٹ دیں گے, ایز سمپل ایز دیٹ. میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کو قطعاً پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ آج الیکشن ہو جائیں یا کل ہو جائیں. 5 سال جو ہمارا مینڈیٹ ہے اگر کمپلیٹ کرتے ہوئے ہم نہ پورا کر سکے جو باتیں ہم کرتے رہے تھے تو عوام بیسٹ جا جائیں, ان کو ووٹ دے دیں گے, پھر لے آئیں گے. اس میں کون سی بڑی بات ہے. ٹھیک یاسر, یہ میٹنگ تھی کس حوالے سے کل آپ کی؟ بیسیکلی لاہور میں جو گورننس کے پرابلمز ہیں اس کے بارے میں تھی, کیونکہ ہماری گورنمنٹ نے ایک ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ہم پولیٹیکل انٹرفیئرنس نہیں کریں گے, ون مین شو نہیں کریں گے, گرپ نہیں رکھیں گے, بلکہ اداروں کو کام کرنے دیں گے. جب آپ کسی بھی طرح اس طرح اداروں کو ڈھیل دیتے ہیں تو شروع میں ایک کیوٹک سچویشن نظر آتی ہے, کیونکہ آپ سسٹمز تو اس ملک میں ڈیولپ نہیں ہوئے. تو ہم نے بیسیکلی ایسے سسٹمز کو ایوالو کرنا ہے اپنے ٹینیور میں کہ یہ ادارے خود بخود چلیں. یہی منشور لے کے آئے تھے, اور اگر ہم اس میں کامیاب نہیں ہوتے تو obviously پھر عوام ہمیں اس کا صلا دے دیں گے. اگر ہو جاتے ہیں تو لوگ ہمیں ری الیکٹ کر لیں گے. تو آئی ایم ویری کلیئر کہ لوگ پی ٹی آئی سے ایکسپیکٹ کیا کر رہے ہیں, کیا کر رہے تھے. جی نثار چیمہ صاحب, آپ نے ابھی یاسر ہمایوں صاحب, آپ کو میری آواز آ رہی ہے سر؟ جی آ رہی ہے. جی تو کیا یہ میٹنگ آپ کی فروٹفل رہی؟ کیونکہ ایک یہ چیز بھی ایک پرسیپشن یہ بھی ہے کہ ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ آپ کے اس طرح سے کنٹرول میں نہیں ہے, یا ڈیفینیٹلی آپ لوگوں سے ووٹ لے کر آئے ہیں, آپ عوام کو جواب دیں ہیں, لیکن وہاں پر جب آپ اس کو کنورٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہاں پر آپ کے لیے رکاوٹیں آ جاتی ہیں, اور ایڈمنسٹریشن اس طریقے سے آپ کی بات پر عمل درآمد نہیں کرتی ہے. یہ میں 100% اگری کرتا ہوں جی, کیونکہ ایشو یہ ہے کہ 1985 سے آنورڈز یہاں پہ مور اور لیس انہی لوگوں کی گورنمنٹ رہی ہے. اگر ایک آدھ بیچ میں لایا بھی ہے, کوئی اس میں رکاوٹ مطلب چینج آئی بھی ہے تو بڑے مختصر عرصے کے لیے آئی ہے. پیپلز پارٹی کو بھی جب پنجاب میں موقع ملا تھا تو گورننس کے پرابلمز ان کو بھی فیس کرنے پڑے تھے. ہمیں بھی 2 سالوں میں یہ پرابلمز رہے. اب آہستہ آہستہ ہماری گرپ بھی بڑھتی جا رہی ہے, اور اگر ٹینیور ہمیں 5 سال کا جو مکمل ہم نے کر لیا تو میرا خیال ہے کہ بہت بہتری ہم لے آئیں گے اس میں. ٹھیک. نثار چیمہ صاحب, آپ نے یاسر ہمایوں صاحب کی رائے سنی. یاسر ہمایوں صاحب اس سے پہلے بھی جب ہم پروگرامز میں ان سے بات کرتے ہیں تو کہیں پر اگر ان کو کوئی خامی یا اس طرح کا ایشو نظر آتا ہے اپنی گورنمنٹ کو لے کے تو اس پہ وہ بات کرتے ہیں, اور بڑی بیلنسڈ اوپینین رہی ہے ہمیشہ سے یاسر ہمایوں صاحب کی. انہوں نے کہا کہ جی ہم اس طرح سے وہ پبلسٹی سٹنٹس نہیں کر رہے ہیں, ہم چاہ رہے ہیں کہ صرف باتیں نہ کی جائیں, صرف اعلانات نہ کیے جائیں, بلکہ کر کے دکھایا جائے اور عوام تک وہ فیسلٹی پہنچے. وہ جو ہم کوششیں کر رہے ہیں وہ وہاں پر میٹیریلائز ہونی چاہیے, کنورٹ ہونی چاہیے, جو کہ آپ کے دور حکومت سے شکایت رہی ہے کہ کام کم ہوا ہے, باتیں زیادہ ہوئی ہیں. جی بالکل علی ممتاز صاحب, ان کے تو بالکل یہی خواہش ہے کہ کام جو ہے کام ہو, صرف نعرے نہ لگائے جائیں, زبانی جمع خرچ سے کام نہ لیا جائے. یہی وجہ ہے کہ 1 کروڑ نوکریاں بھی یہ دے چکے, 50 لاکھ گھر بھی بنا چکے. سر گھروں کا تو سلسلہ شروع ہو گیا. کل پرائم منسٹر صاحب نے بیواؤں کو اور جو معذور افراد تھے ان کو کل انہوں نے مکانات کی, فلیٹس کی, گھروں کی چابیاں دیں. دیکھیں بات یہ ہے علی ممتاز صاحب کہ ان کے وعدوں کے بارے میں میں یہی کہوں گا کہ ہم خوشی سے مر نہ جاتے اگر اعتبار ہوتا. دیکھیں کوئی اعتبار نہیں ہے, کوئی ساکھ نہیں ہے ان کی, اس حکومت کی, اور حکومت کے جو سربراہ ہیں ان کی خیر سے کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے. لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ کوئی وعدہ کر کے, بڑے سے بڑا وعدہ کر کے ان کے لیے مکر جانا, یو ٹرن لینا کون سا ایسا مسئلہ ہے, اس کو تو وہ بہت بڑی ایک بڑا ایک یعنی کریڈٹ سمجھتے ہیں.
बखूबी समझते हैं। बात यह है कि ये अब कौम जो है वो सच्ची बात यह है कि इस हुकूमत को एक अजाब समझ रही है। अवाम का सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है, इसको मजीद मोहलत देने के लिए तैयार नहीं है। काश के कुछ सेन एलिमेंट्स जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर को समझाएं कि जो 2.5 साल में अवाम निसार चीमा साहब कदर गिलामी के लिए माजरत, अगर आप समझते हैं कि जी अवाम के लिए ये हुकूमत एक अजाब है, तंग आई हुई है अवाम, तो फिर अवाम आपसे ये भी कहेगी कि आपको जिस तरह से अगर पंजाब से मैंडेट मिला है तो अवाम कहेगी कि जी आप कहाँ अपने साथ बाकी जमातों को मिलाकर हमें इस मुश्किल से निजात दिलाने के लिए निकले हैं, आपको हमने मैंडेट दिया है, आप हमारे लिए कुछ करें। आप पीपल्स पार्टी के साथ उनके पीछे लगे हुए हैं, वो अगर नहीं इस्तीफे देते, नहीं कुछ करते, ना करें, आप तो हमें फिर हमारे लिए कोई इसमें मुश्किल में से आसानी पैदा करें। अली मुमताज साहब, जिस तरह आपने फरमाया, इस अजाब से निजात दिलाने के लिए मुख्तलिफ ऑप्शन हमारे पास हैं। इस्तीफों वाला भी एक ऑप्शन है, लॉन्ग मार्च वाला भी ऑप्शन है। अदम एतमाद जो है, जिस तरह आपने इशारा फरमाया, पंजाब में और वफाक में अदम एतमाद भी बड़ी आसानी से, कोई मुश्किल नहीं है। बड़ी कमजोर सी बैसाखियों के सारे ये हुकूमत खड़ी है, आपको पता है। और कोई ये है कि जब भी ये है कि इसको, ये तो मामूली सा धक्का जो बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे, ये तो ये रेत के ग्रौंदों की तरह जमीन बोस हो जाएंगे। बात ये है कि हम ये चाहते हैं, मेरा मौकफ ये है और मैं समझता हूँ कि हमारी पार्टी का भी मौकफ ये है कि इस वक्त बेहतरीन हाल ये है, ये जो बुरान है, सियासी बुरान है, मुआशी बुरान है, हर किस्म का बुरान है, पूरी कौम इनकी नाली और बदनिज़ामी के साथ भुगत रही है। उसका हाल ये है कि अवाम के पास जाया जाए फ्रेश मैंडेट के लिए, और अवाम ये है कि नए अपने नुमाइंदे मुंतखब करे, और ताकि ये एक नई हुकूमत अवाम के एतमाद के साथ, अवाम के ये है कि वोट लेकर वो ये है कि आए और मुल्क और कौम की बागडोर संभाले। ठीक, आजिज धामरा साहब, आपकी पार्टी की तरफ से क्या आप समझते हैं कि आप पर उम्मीद हैं कि पीडीएम को दोबारा से एक टेबल पे लाकर जो इस्तीफों वाला मुतालबा है उस पर कोई अच्छी खबर इत्तेहादियों के लिए होगी, या आप चूंकि आपकी सिंध में गवर्नमेंट है तो आप नहीं चाहते कि हमारे पास तो सिंध में गवर्नमेंट है, हम उसको क्यों गंवाएं? देखिए, पहली बात तो हमने शुरू में ही कहा था कि हम पीडीएम को मुत्तहद रखना चाहते हैं, हम अपना कलीदी किरदार अदा किया भी है और करना भी चाहते हैं। तो मेरे ख्याल में वेट एंड सी कि जो हमने कहा है कि हम अपनी पार्टी से मैंडेट सीसी से लेंगे, वो बड़ा इंपॉर्टेंट फोरम होता है, और जब भी कोई इंपॉर्टेंट डिसीजन लेना होता है, सीसी से पहले भी बेची थी इस्तीफाओं के मामले पे, और यही कहा गया था कि इस्तीफा आखिरी ऑप्शन है। तो ये एक डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, पीडीएम को टूटा नहीं है। इसलिए मैं बार बार इस बात पे जोर दे रहा हूँ कि अभी भी पीपल्स पार्टी मेजर पार्ट ऑफ पीडीएम है। जी धामरा साहब। जी, तो मैंने कहा कि हम पीडीएम का हिस्सा हैं। ठीक, आप पीडीएम का हिस्सा हैं और आप समझते हैं कि ये आपका इत्तेहाद इसी तरह से जारी रहेगा? इंशाल्लाह जारी रहेगा। आप सीसी में जो भी फैसला होगा तो हम वो पीडीएम के सामने रखेंगे। तो अब कबले इस वक्त बात है कि सीसी क्या फैसला करती है, और जब हम रखेंगे तो उसका नतीजा क्या होगा। तो मेरे ख्याल में वेट एंड सी। ठीक, वेट एंड सी की पॉलिसी है जी। हम एक ब्रेक ले रही है, ब्रेक के बाद हम लौट कर आएंगे तो डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे, और बढ़ाते हुए हम इस नुक्ते को भी उठाएंगे कि क्या पीटीआई को लगता है कि विद इन इट्स ओन रैंक्स, खासतौर पे यहाँ पंजाब में ऐसे लोग मौजूद हैं जो पीएमएलएन या अपोजिशन की तरफ उनका झुकाव है और वो उस तरफ जाने का इरादा रखते हैं, और क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये लगता है कि उनकी हुकूमत पंजाब में अपनी मुद्दत मुकम्मल कर पाएगी? यानी क्योंकि पहले रोज से सबसे ज्यादा थ्रेट जो है और जो वीक पोजीशन नजर आई है वो पंजाब गवर्नमेंट की नजर आई है, इन पर्टिकुलर चीफ मिनिस्टर पंजाब की वजह से कि जी क्योंकि वो इतने इफेक्टिव नहीं हैं कि जिस तरह के पहले पंजाब में चीफ मिनिस्टर्स रहे हैं। गो के पीटीआई का कहना है कि जी वो ज्यादा बस दिखावे का काम था और कुछ नहीं था, तो लेकिन फिर भी कंपैरिजन किया जाता रहे। तो इस पर बात होगी एक ब्रेक के बाद। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक दफा फिर आपको कहते हैं खुशामदीद। डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए यासिर हुमायूं साहब, आपको लगता है कि विद इन योर ओन रैंक्स ऐसे लोग मौजूद हैं जो दूसरी तरफ जाने का इरादा रखते हैं और उनका झुकाव दूसरी तरफ है, यानी कि पीएमएलएन की तरफ है, और उनके दूसरी तरफ झुकाव होने की वजह से आपकी गवर्नमेंट, पीटीआई की गवर्नमेंट पंजाब में अब भी खतरे में है? जी नहीं, अगर आप एक इंडिपेंडेंट एनालिस्ट के तौर पे भी देखेंगे तो पंजाब में हमेशा से पॉलिटिक्स जो है वो धड़ों की रही है, खसूसन जो रूरल कंस्टिट्यूएंसीज हैं वहां पे तो एक धड़ा जो है वो नून के साथ होता है और दूसरा किसी और पार्टी में होता है। आमतौर पे पीपल्स पार्टी में होता था, और जो उस धड़े के खत्म होने की वजह या उसके पीटीआई में आने की वजह भी यही बनी कि जब पीपल्स पार्टी ने मुफाहमत के नाम पे और इनके साथ कोलिशन किया और लोगों को लगा कि पीपल्स पार्टी अब वो टफ टाइम नहीं दे पा रही नून लीग को, बल्कि उनके साथ मिल गई है, तो उस धड़े को कोई जगह नहीं मिल रही थी कि वो जाए किधर।
اور ان کو پھر عمران خان کی صورت میں ایک ایسا لیڈر ملا جو ان کو لگا کہ وہ واقعی مقابلہ کر سکتا ہے دوسرے دھڑے کا اور نون لیگ کے دھڑے کا. تو بیسیکلی جو لوگ پولیٹیکل لوگ پی ٹی آئی کے ساتھ شامل ہوئے ہیں اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے اپنے آپ کو 2014 سے آن ورڈز جو دھرنا ہوا اس کے بعد سے آن ورڈز لوگوں کو یہ باور کرایا کہ ہم ہی وہ پولیٹیکل فورس ہیں جو نون لیگ کے دھڑے کا مقابلہ کرے گی. اور جو دھڑوں کی پالیٹکس ہوتی ہے لوگ اکثر مثال دے دیں گے پیپلز پارٹی پہلے ہارتی بھی تھی پھر واپس آ گئی. اس کی وجہ یہی تھی کہ کوئی تیسری آپشن نہیں تھی. کبھی نون جیتتی تھی کبھی پھر پیپلز پارٹی جیت جاتی تھی اور پیپلز پارٹی ہارتی بھی تھی تو بہت کم ووٹس کے ساتھ ہارتی تھی پنجاب میں. لیکن پیپلز پارٹی کی بے نظیر محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد جو پالیسیز تھیں لوگوں کو پنجاب میں یہ فیل ہوا کہ نون لیگ کا مقابلہ کرنے کی شاید ان میں ول ہی نہیں ہے, پولیٹیکل ول نہیں ہے. اور زرداری صاحب کی جو پالیسیز ہیں اس سے اختلاف کرتے ہوئے نہ صرف ان کے الیکٹیبلز بلکہ ووٹرز بھی جو ہیں انہوں نے پی ٹی آئی کا رخ کیا. تو اس وقت لائنز بڑی کلیئرلی ڈرون ہیں. اگر یہ 10 کی 10 پارٹیز اکٹھی ملی رہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کیونکہ ان کے ووٹس جو ہیں وہ میوچولی ایکسکلوسیو ہیں. پیپلز پارٹی سندھ تک محدود ہو گئی ہے اور نون لیگ پنجاب تک ہو گئی ہے اور اس کے سامنے دونوں جگہ پی ٹی آئی ہی کھڑی ہے. کے پی کے میں بھی ایک دھڑا پی ٹی آئی کے پاس ہے, مخالف دھڑا جو ہے وہ اے این پی یا مولانا فضل الرحمان کے پاس ہے. تو یہ چیز سمجھنی بڑی ضروری ہے کہ ہماری یہ جو پالیٹکس ہے وہ ایک پنجابی کی کہاوت ہے کہ خدا ایک اور دھڑے دو ہیں. یہ گاؤں کی ایک کہاوت ہے جو گاؤں کی پالیٹکس میں استعمال ہوتی ہے. تو دو دھڑوں میں پالیٹکس ہوتی ہے اور جب تک پی ٹی آئی کے پاس دوسرا دھڑا ہے اور پی ٹی آئی اپنے آپ کو یہ ثابت کرتی ہے کہ وہ لڑتی رہے گی کسی نہ کسی سٹیج پہ, تو میں نہیں سمجھتا کہ پی ٹی آئی کو کسی قسم کا کوئی خطرہ. ٹھیک, یاسر ماہی صاحب یہاں پر ذرا یہ بھی تھوڑا سا کلیئر کر دیجئے گا کہ اطلاعات یہ تھیں ذرائع سے کہ اب سے تقریباً 2 یا 3 ہفتے پہلے جب یہ سینٹ کے الیکشنز کا سارا سلسلہ چل رہا تھا اسی دوران آپ کی پارٹی سے حکومتی جماعت سے تقریباً 20 سے 21 ایسے لوگ تھے جنہوں نے حمزہ شہباز صاحب سے واٹس ایپ پہ رابطہ کیا, ان کو رہائی پر مبارکباد دی. کچھ ایسے تھے جنہوں نے غیر مشروط حمایت کا اعلان کیا اور کچھ نے مشروط حمایت کا اعلان کیا اور کچھ کا یہ کہنا تھا کہ جی نواز شریف صاحب سے ایک دفعہ بات کرا دیں پھر اس کے بعد آپ جو کہیں گے ہم کرنے کو تیار ہیں. کیا ایسا درست ہے؟ دیکھیں ایک بات آپ کو میں دوبارہ ریپیٹ کروں گا آڈینس کے بھی سمجھنے کے لیے کہ اگر ایک حلقے کا پی ٹی آئی کا ایم این اے یا ایم پی اے نون لیگ میں جانا چاہتا ہے تو نون لیگ میں تو آلریڈی کوئی نہ کوئی نون لیگ کا کینڈیڈیٹ وہاں پہ موجود تھا اور وہ وہاں پہ اس کا مخالف دھڑے کو لیڈ کر رہا تھا. تو پولیٹیکلی نہ اس کو سوٹ کرتا ہے نہ جو نون لیگ کا کینڈیڈیٹ بیٹھا ہے اس کو سوٹ کرتا ہے. تو یہ تو بات بالکل ایک فضول سی بات ہے, غیر سیاسی بات ہے کہ کوئی پورا کا پورا اپنا دھڑا چھوڑ کے دوسرے دھڑے میں چلا جائے, اس کو وہ سوٹ ہی نہیں کرتا. ہاں یہ ضرور بات ہے کہ جب آپ کی تھن میجورٹی کے ساتھ گورنمنٹ ہوتی ہے تو کچھ نہ کچھ کینڈیڈیٹس کیونکہ ان کا بڑا امپورٹنٹ رول ہوتا ہے تو وہ اپنی اہمیت باور کرانے کے لیے گورنمنٹ کو اپنے مطالبات منوانے کے لیے گورنمنٹ پہ زیادہ انفلوئنس کر سکتے ہیں. اور یہی لوگ یہ عام طور پہ سینٹ کے الیکشن سے پہلے یا بجٹ سے پہلے ایسا کیا جاتا ہے انلیس کہ آپ کے پاس بہت بڑی میجورٹی ہو. تو یہ ضرور ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے اور یہ لاجیکل بات ہے. ادروائز یہ کہنا کہ جی پی ٹی آئی کا ایک ایم این اے چھوڑ کے نون لیگ کے اندر چلا جائے گا تو نون لیگ کا ایم این اے کا کینڈیڈیٹ کدھر جائے گا؟ جو سیٹ نون لیگ نے ہاری بھی ہے وہ بھی کوئی 10-15 ہزار ووٹ سے ہی ہاری ہے نا, تو ان کا وہاں پہ ووٹ بینک بھی ہے, ان کا کینڈیڈیٹ بھی موجود ہے. تو کیا وہ کینڈیڈیٹ اپنی پارٹی چھوڑ دے گا؟ وہ کدھر جائے گا؟ وہ پھر پی ٹی آئی میں آ جائے گا. تو یہ چیز جو ہے اس کی جن لوگوں کو سیاست کی سمجھ ہے وہ اچھی طرح سمجھتے ہیں کہ یہ اس طرح ممکن نہیں ہوتا. ٹھیک, جی ہاں بہترین سی بات ہے. جی نثار چیمہ صاحب, آپ کو کیا نہیں لگتا ہے کہ جس طرح وہ کہتے ہیں نا کہ جی بیٹر سینس پریویلڈ, تو زرداری صاحب نے ہمیشہ پی ڈی ایم میں جب بھی میٹنگز ہوتی رہی ہیں, سربراہی اجلاس ہوتا رہا ہے, تو جو ان کی طرف سے تجاویز آتی رہی ہیں وہ ہمیشہ پی ڈی ایم کے لیے کارآمد ثابت ہوئی ہیں, چاہے وہ سینٹ کے الیکشنز ہوں, پھر جس طرح سے یوسف رضا گیلانی منتخب ہوئے بطور سینیٹر اور حفیظ شیخ صاحب کو شکست دی. تو زرداری صاحب کے ہر فیصلے کے پیچھے کچھ نہ کچھ ایسی بات ضرور ہوتی ہے جو بعد میں جا کے پتہ چلتی ہے. یہ بھی کہتے ہیں کہ جی ہی از اے بیٹر پلیئر. تو بجائے اس کے کہ اس وقت ان ناراضگیوں کا اظہار کیا جاتا ہے جو پی ڈی ایم کے اجلاس کے بعد نیچرل ریئیکشن تھا, تو اس بات پر اتفاق کیا جاتا ہے کہ زرداری صاحب نے جو بھی کچھ کہا ہے کچھ سوچ سمجھ کر کہا ہے, بیکاز ان کی ہسٹری ایسی رہی ہے کہ ان کے ڈیسیژنز بعد میں ثابت ہوتا رہا ہے کہ فروٹفل ہیں. نہیں دیکھیے ریم متاثر جو کچھ زرداری صاحب نے فرمایا انہوں نے خود اس پہ معذرت کر لی, اس لیے ظاہر ہے کہ وہ اگر باتیں ان کی ساری ٹھیک ہوتی تو معذرت نہ کرتے. نہیں ایسی غلط بات بھی تو نہیں تھی. اگر یہ کہنا نواز شریف صاحب کو کہ وہ پاکستان واپس آئیں یہ تو کوئی بری بات نہیں ہے, تو اچھی بات ہے. گزارش یہ ہے کہ ہم تو میں پھر یہ کہوں گا کہ مجھے تو پوری امید ہے انشاءاللہ کہ پی ڈی ایم قائم رہے گی, کیونکہ ہمارا جو گول ہے اس کے حوالے سے کوئی ابہام نہیں ہے, کوئی کنفیوژن نہیں ہے, کوئی اختلاف رائے نہیں ہے.
हाँ, इख्तलाफ राय जो स्ट्रेटजीज के हवाले से है, स्ट्रेटजीज बेशुमार हैं। देखें उनमें से जाहिर है कि जिस ऑप्शन पे अमल होगा वही होगा जिसके ऊपर पीडीएम की क़यादत जो है मिलकर फैसले करेगी। देखें एक बात अभी मैं उसके ऊपर जरूर कहना चाहूँगा, आपने फरमाया और सही फरमाया आपने कि पीटीआई के कई अरकान हैं, चंद एक नहीं है, दर्जनों के हिसाब से अरकान है। मैं अली मुमताज साहब को कहूँ बिला खौफ तर्रीज में कह सकता हूँ कि दर्जनों के हिसाब से पीटीआई के अरकान असेंबली हैं, सूबाई असेंबली भी और कौमी असेंबली के भी अरकान, जिनको अगर आज ये एश्योरेंस मिल जाए कि उनको आइंदा इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून का टिकट मिल जाएगा तो आज वो उनको छोड़ के आने के लिए तैयार हैं। उसकी वजह यह है कि आखिर उन्होंने अवाम के पास जाना है वोट लेने के लिए आइंदा इलेक्शन में, और उनको पता है कि हम क्या मुंह लेके जाएंगे, कौन सी कारकर्दगी है जो दिखा के हम वोट मांगेंगे। इस वजह से ये है कि वो तमाम सेन एलिमेंट्स जो है, तमाम लोग जो ये है कि जिन्होंने अवाम के पास जाना है वो अपने आप को इस हुकूमत से डिसोसिएट करना चाहते हैं बर वक्त, और इस डूबती हुई कश्ती से छलांग लगाना चाहते हैं। और हम ये है कि जो भी छलांग लगाएगा ये है कि अगर हमारे पास गुंजाइश हुई तो हम जरूर उसको रेस्क्यू के लिए आएंगे। तो बात ये है कि अगर फिर मैं कहूँगा कि जिनको मुस्लिम लीग नून के टिकट की ऑफर हो जाए, एश्योरेंस हो जाए, वो आज इनको छोड़ने के लिए तैयार होंगे। ठीक, आपकी तरफ आते हैं दफा फिर यासिर हुमायूं साहब, दोबारा से इतलात ये मिल रही हैं, कहा यह जा रहा है कि आप दोबारा से पंजाब में ब्यूरोक्रेसी में कोई रद्दोबदल करने जा रहे हैं। देखिए मैं अब मफरूजे में तो बात नहीं कर सकता, लेकिन हमें ब्यूरोक्रेसी के साथ ये प्रॉब्लम जरूर रही है कि जैसे मैंने पहले अर्ज किया कि 85 ऑनवर्ड्स यहाँ पे मोर और लेस एक ही पार्टी की गवर्नमेंट रही है। इवन काफ लीग की भी जब गवर्नमेंट थी तो लोग वही थे, तो वो बड़े एंट्रेंस्ड हैं, बड़े उनके डीप कनेक्शंस हैं ब्यूरोक्रेसी के साथ। लोग जब एसी भर्ती होते हैं तब से उनके ताल्लुकात बिल्ड होना शुरू करते हैं, और हमें रियलाइज हुआ लेटेस्ट स्टेज पे कि बहुत सारे लोग जिन पे हम ट्रस्ट कर रहे थे वो शायद उस तरह डिलीवर जानबूझ के नहीं कर रहे थे कैपेबिलिटी के बावजूद, तो उनको चेंज करना पड़ा कुछ का। और फिर तो ये प्रॉब्लम्स तो रहे हैं, उस वजह से हमें ब्यूरोक्रेसी में चेंजेस करनी पड़ती रही हैं, और अगर हम मुस्तकबिल में भी करें तो मेरा ख्याल है कोई इसमें कोई इशू नहीं होना चाहिए। जैसे मैंने बात पहले कर दी बड़ी क्लियरली और कैटेगोरिकली कि जो बातें हमने की थी उस पर हम कायम है। ज़ाहिर 5 लाख घर या 50 लाख घर एक दिन में नहीं बन जाते, अल्लाह दीन का चिराग तो किसी के पास है नहीं, आपने शुरुआत करनी होती है। हमने उसका बेस एक 5 साल इसीलिए किसी गवर्नमेंट को दिए जाते हैं कि जो उससे बातें की हैं उस पर वो डिलीवर कर सके। अगर हमें उससे पहले ये चाहते हैं कि हटा दें, और इनके पास अगर वाकई इतने बंदे हैं जितनी ये बात कर रहे हैं तो करके दिखा दें, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। टीवी पे मैं क्या बहस करूं इनके साथ। और अगर नहीं है तो फिर आराम से घर बैठे हैं, सड़कों पे निकलने से कुछ भी नहीं होना। सिर्फ पहले भी इन्होंने वो अपना लाहौर का जलसे की सूरत देख ली, जो ये कह रहे हैं कि अवाम इनके साथ है। तो मीनारे पाकिस्तान में मुझे तो जाके बड़े बल्कि अफसोस हुआ, वो कहते हैं ना कि वो दुश्मन मरे तो खुशी ना करिए, सजना भी मर जाना है। तो इनके जो जलसे में जाके मुझे तो हैरत हुई कि नून लीग का लाहौर में जलसा, और वो उसके हालात ऐसे हैं जैसे किसी बिल्कुल अननोन पार्टी कर रही है जलसा। तो इट वाज ठीक। यासिर हुमायूं साहब, बिफोर वी क्लोज मैं क्विकली आपसे पूछना चाहूंगा, लॉन्ग मार्च कर सकते हैं तो करके दिखा ले, मैं देख लूंगा। सबने देखा है कि लॉन्ग मार्चेस जो होते रहे हैं तारीख में, जब तक उसके पीछे कोई और किसी का हाथ नहीं होता था तो कुछ भी चेंज नहीं आ सकती। ठीक। यासिर हुमायूं साहब, बिफोर वी क्लोज मैं क्विकली आपसे ये पूछना चाहूंगा कि क्या चीफ सेक्रेटरी पंजाब को तब्दील किया जा रहा है? देखिए ये मेरी इंफॉर्मेशन में मुझे नहीं पता कि किया जा रहा है या नहीं, और ये क्या सराइयां हैं, अगर होगा तो पता चल जाएगा, मैं इस पे क्या बात करूं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया राजा। यासिर हुमायूं साहब, निसार चीमा साहब आपका, और आजिज धामरा साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है। मुझे अली मुमताज को दीजिए इजाजत। अल्लाह ने के मान।